السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خانس اکیڈمی کے اس تعلیمی چینل میں آپ سب کا خوش آمدید ہے۔ جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہاٹس کوشچن سیریز ہمارے اس چینل پر شروع ہے، نونیت کے پیپر میں سے ہم سوال نمبر 4 اور 5 کے سولوشن لے کر آئے ہیں۔ اب ہم علم ریاضی حصہ اول کا جو پرچہ نمبر 2 ہے اس کا سوال نمبر 5 کا پہلا ہم آپ کو حل کرائیں گے۔ چلیے دیکھتے سوال کیا ہے۔ سوال ہے کہ دو متغیری خطی مساوات سے متعلق ایک عبارتی سوال اس طرح بنائیے کہ ایک متغیر کی قیمت 18 سال یا 18 روپے یا 18 میٹر یا 18 رفتار وغیرہ وغیرہ ہو۔ یہ آزادانہ جواب والا سوال ہے۔ واضح ہے کہ اس سے پہلے بھی ہم نے ایک پارٹ 1 دو متغیری خطی مساوات پر مبنی ہم نے ایک ہاٹس کوشچن ویڈیو سیریز بنائی تھی، جس کے اندر ہم نے ایک ایسا سوال بنایا تھا جس میں 10 آنسر لانا تھا۔ بالکل اسی طرح سے عمل کریں گے۔ ایک چھوٹی سی ٹرک ہے، ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ دیکھیں کیا ہے، جو آپ کو آنسر لانا ہے 18، اس میں ایک اور 18 جمع کر دیں گے آپ، کتنا ہو جائے گا؟ 36 ہو جائے گا۔ 36 کے مطلب 36 کے 2 حصے کر لیں گے، جس طرح سے میں حل کر رہا ہوں 2 حصے لا رہا ہوں میں۔ ضروری نہیں کہ آپ بھی ویسے حصے لیں، آپ دوسرا بھی لا سکتے ہیں اس سے۔ یاد رکھو کہ یہاں پر اجزاء ضربی نہیں کرنا ہے، 2 حصے بنانا ہے۔ جیسے کہ میں 25 اور 11، دیکھو 25 اور 11 کو جب جمع کرتے ہیں تو 36 آتا ہے آنسر، ہے نا؟ تو 25 اور 11 ہم نے لے کر آ گئے۔ اب سوال بنائیں گے کہ ساجد اور واجد کی عمروں کا مجموعہ 25 ہے اور ان کی عمروں کا فرق اتنا ہے 11 ہے، تو ان کی موجودہ عمریں معلوم کیجیے۔ کتنا ایزیلی سوال بن گیا۔ تو ان کی موجودہ عمریں معلوم کیجیے۔ اس طرح سے ہم نے ایک کنسٹرکٹیو بیس سوال بنایا۔ دیکھیے رائٹنگ پہ بالکل مت جائیے، بس آپ کو میتھڈ جو ہے وہ سمجھ میں آنا چاہیے۔ بہت ایزی طریقے سے آپ کو سوال بنانا اور حل کرنا سکھا رہا ہوں۔ دیکھیے اگر ہم فرض کرتے ہیں، فرض کیا کہ ہے نا ساجد کی عمر جو ابھی حال ہی میں ایکس ہے اور واجد کی عمر ہم وائی لے لیتے ہیں، تو سوال کی جو پہلی شرط ہے دونوں کی عمروں کا مجموعہ کتنا ہو جائے گا؟ ایکس جمع وائی از اکول ٹو 25۔ یہ مسئلہ نمبر 1 ہو گئی ہماری۔ اور سوال کی جو دوسری شرط ہے دونوں کا فرق ایکس مائنس وائی از اکول ٹو کتنا ہے؟ 11۔ یہ مسئلہ نمبر 2 ہو گئی۔ اگر ہم مسئلہ نمبر 1 اور 2 کو جمع کر دیتے ہیں، ہے نا، تو کس طرح سے آئے گا؟ ایکس جمع وائی برابر 25 اور ایکس مائنس وائی برابر 11۔ اب ان مساوات کو جمع کر دیتے ہیں، تو جمع کریں گے تو دیکھو وائی وائی کینسل ہو جائے گا، تو 2x از اکول ٹو کتنا آئے گا؟ یہ 36 آ جائے گا۔ ایکس یہاں پہ رکھیں گے، 36 کے بٹے میں 2 آ جائے گا، تو 2 کا 2 2 کا 2 2 8 16، تو ایکس برابر 18 آ گیا۔ ہمیں 18 لانا تھا نا۔ اب ہم کیا کریں گے، یہ ایکس برابر 18 کو مساوات نمبر 1 میں رکھ دیں گے، تو ایکس کی یہاں پہ 18 رکھ دیں گے، 25 کے مائنس میں 18 جائے گا، بتائیے کتنا بچے گا؟ 7۔ تو وائی برابر کتنا آئے گا؟ 7۔ تو اس طرح سے ایک کنسٹرکٹیو بیس سوال ہے، بہت ہی آسان طریقے سے اس کو ہم حل کر سکتے ہیں۔ ایسا ہی کرنا ہے آپ کو، جو آنسر لانا ہے اس کا سیم نمبر آپ کو اس میں پلس کرنا ہے، اور جو نمبر بنے گا اس کے 2 حصے نکالنا ہے اور پھر سوال بنانا ہے، ہے نا؟ اور کوشش کریں کہ عمر کے اوپر ہی سوال بنائیں، سال کے کا ہی آنسر آنا چاہیے۔ تو یہاں پر ہم لاسٹ میں لکھیں گے کہ بھائی جو ساجد کی عمر ہے 18 سال ہے اور واجد کی عمر ہے وہ 7 سال ہے، ایسا لکھ کر آپ کو ختم کرنا ہے۔ تو اس طرح سے آپ کو حل کرنے پر 3 مارکس ملیں گے۔ سوال نمبر 5 کے اندر آنے والی چیز ہے یہ، 3 مارکس کے لیے سوال پوچھا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آؤ گا۔ ایسے مزید سوالات کے لیے ہمارے چینل پر بنے رہیے اور دیکھتے رہے خانس اکیڈمی، کیونکہ ایسے مزید ویڈیو تو ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔